आपने जिस तरह फरमाया कि किसी को बेवजह जलील करना, इसी तरह किसी का माल छीन लेना, किसी को बेवजह सताना, ऐसे लोगों के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया? जी, इस सिलसिले में मैं आपको हदीस सुना देता हूँ। وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتدرون ما المفلس قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع فقال ان المفلس من امتي ياتي يوم القيامه بصلاه وصيام وزكاه وياتي قد شتم هذا وقذف هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطى هذا من حسناتي وهذا من حسناتي فان فنيت حسناته قبل ان يقزم عليه فاخذ خطاياه فطريت عليه ثم طريت في النار رواه مسلم في كتاب البر والصله والادب امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث کو کتاب البر کے اندر لائے ابی حضرت ابو ہریرہ ہیں آپ نے فرمایا صحابہ کرام سے کیا تم لوگ یہ جانتے ہو کہ مفلس کس کو بولتے ہیں مفلس مس پاؤپر غریب آدمی قلاش آدمی تو صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول ہم غریب آدمی اس کو بولتے ہیں جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ ہو آپ نے فرمایا میں دنیا کے غریب کی بات نہیں کر رہا میں آخرت کے غریب کی بات کر رہا ہوں کہا کہ اللہ کے رسول آپ بتائیں اللہ اس کو زیادہ جانتے ہیں آپ نے فرمایا کہ ہماری امت کا مفلس وہ ہوگا جو قیامت کے دن آئے گا نماز لے کر کے صلاۃ و صیام روزے لے کر و زکات زکات لے کر دیکھیے نماز ہو گئی ہے اس کی اسی طریقے سے زکات بھی ادا ہو گئی ہے اور اسی طریقے سے روزے بھی رکھ لیے اس نے سارے احکام پر عمل کرتا رہا لیکن وہ آتی قد شتم ہادا آئے گا اس حال میں کہ اس نے کسی کو گالی دی ہوگی وہ قدفہ ہادا کسی کے اوپر الزام لگایا ہوگا اور اسی طرح وہ صفا کا دما ہادا کسی کا خون بہایا ہوگا وہ اکلا مالا ہادا کسی کا مال کھا لیا ہوگا وہ ذرابا ہادا کسی کو مارا ہوگا تو اب دونوں کو کھڑا کر دیا جائے گا ظالم کی نیکیاں لے کر مظلوم کو دے دی جائیں گے اگر معاملہ برابر سرابر ہوگا تو ٹھیک ہے ورنہ مظلوم کی برائیاں مظلوم کے گناہ لے کر کے ظالم کو اوپر ڈال دیا جائے گا اور اس کو اٹھا کر جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا فتور یا فرنا اب وہ کب نکلے گا کیسے کیا ہوگا وہ اللہ جانتا ہے لیکن اگر مسلمان نے ایسا کیا ہے تو وہ بھی جہنم کے اندر جائے گا اگرچہ وہ نماز پڑھتا ہے اگرچہ وہ روزے رکھتا ہے اگرچہ وہ زکات دیتا ہے اگرچہ وہ حج کرتا ہے بہت خطرناک ابھی صحیح ہے بہت زبردست کان کھڑے کرنے کو روکنے کھڑے کر دینے کے لیے کافی ہے دیکھیں ایک آدمی نماز کے ساتھ گیا ہے روزوں کے ساتھ گیا ہے زکات کے ساتھ گیا ہے لیکن وجہ تو تب شتم آیا ہے وہ کسی کو گالی دے کر کے نماز روزے کے ساتھ اب دونوں کو کھڑا کر دیا جائے اب دونوں ایک دوسرے کو اگر معاف کر دیں وہ ایک الگ چیز ہے وہ ایک الگ معاملہ ہوگا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اگر وہ معاف نہیں کیا اس نے تو اس کو اٹھا کر جہنم کے اندر ڈال دیا جائے اب کب نکلے گا وہ اگر وہ مومن ہے ایمان کی وجہ سے توحید کی وجہ سے ایک دفعہ نکلے گا وہ لیکن کب نکلے گا کیسے کیا آدمی اسی کے اوپر بھروسہ کر لے ارے چلے جائیں گے جہنم میں ایک دن تو نکالے جائیں گے ارے جہنم کو دیکھ کر آدمی کی گگی بن جائے گی جہنم میں جانے کی سوچے نا آدمی جی تو یہ سزا اس کو ملے گی اسے جہنم میں ڈال دیا جائے گا جی